السلام علیکم، ویلکم ٹو ٹیکنیکل شکور چینل۔ دوستو، آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آج انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتانے والا ہوں کہ آپ ایس او ایس پرافٹ انک ویب سائٹ میں سے وڈرا کیسے کر سکتے ہو، بی ٹی سی میں، پے پال میں اور پرفیکٹ منی اکاؤنٹ میں۔ تو چلو ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ویڈیو سٹارٹ کرنے پہلے چھوٹی سی گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مزید اس انفارمیشنل ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ٹیکنیکل شکور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور نوٹیفیکیشن بل کو دبا دیجیے تاکہ آپ کو ہمارے آنے والی ویڈیو کے اپڈیٹس بر وقت مل سکے۔ شکریہ۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنا اکاؤنٹ اوپن کرنا ہے ایس او ایس پرافٹ کا۔ یہاں پر دو بیلنسز ہوتے ہیں، ایک مین بیلنس ہوتا ہے اور دوسرا کمیشن بیلنس۔ کوئی بھی کسی دونوں کا وڈرا کرنے کے لیے آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، یہاں پر بھی وڈرا پر کلک کر سکتے ہیں، یہاں پر بھی کر سکتے ہیں، پر میں یہاں پر سمپلی اس وڈرا پر کلک کرتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پہ آ رہا ہے کہ کون سے اکاؤنٹ سے کرنا ہے، مین بیلنس سے کرنا ہے یا کمیشن بیلنس سے کرنا ہے یا آر او ویلٹ سے کرنا ہے۔ تو میں کمیشن بیلنس سے کرنا چاہتا ہوں۔ دونوں کا طریقہ سیم ہی ہے۔ کمیشن بین پر میں نے کلک کیا اور اس کے بعد یہاں پہ آ رہا ہے کہ کون سے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں، پے پال میں، پرفیکٹ منی میں، بی ٹی سی میں۔ میں دونوں کا طریقہ آپ کو بتانے والا ہوں تینوں کا۔ بی ٹی سی پر آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے۔ بی ٹی سی پر سمپلی کلک کرنے کے بعد یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس اتنا بیلنس ہے، آپ کی منیمم اتنا آپ کر سکتے ہو، ایک ڈالر میکزیمم $500 ہے اور اس کا جو کٹوتی پیس ہے $1.5 to 10%۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ نے سمپلی بی ٹی سی کا ایڈریس یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے اور سیو پر سمپلی کلک کرنا ہے اور اس کے بعد یہاں پہ اماؤنٹ لکھنا ہے، کتنا اماؤنٹ آپ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہو، اور ایس او ایس پرافٹ کا جو 4 ہنسوں کا پین ہوتا ہے وہ یہاں پر لکھنا ہے اور وڈرا پر کلک کرنا ہے۔ سمپلی وڈرا ہو جائے گا۔ پرفیکٹ منی سے میں کرنا چاہتا ہوں، تینوں کا طریقہ سیم ہی ہے۔ پرفیکٹ منی سے یہاں پر کہہ رہے کتنا بیلنس ہے وہ سب کچھ ہے، 10% اس کا پیس ہے۔ پر میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پرفیکٹ منی میں وڈرا کر لو، کیونکہ پرفیکٹ منی کا جو پیس ہے وہ اس کا 10% ہے اور بی ٹی سی کا جو ہے نا $1.5 ہے، ٹھیک ہے، پلس 10% ہے۔ تو یہاں پر آپ نے اپنا اکاؤنٹ اوپن جو ہے نا یہاں پر لکھنا ہے اور پرفیکٹ منی کا میں یہاں پر اس کو پیسٹ کرتا ہوں۔ تو یہاں پر ایک بات ریکمینڈ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کبھی بھی پرفیکٹ منی کا جو اکاؤنٹ نمبر ہے وہ کاپی نہیں کرنا، کیونکہ جو آپ اس کو کاپی کرتے ہیں تو یو کے علاوہ وہ کاپی ہو جاتا ہے، تو آپ نے اس سے پہلے پھر یو لکھنا ہوتا ہے آپ کو۔ تو اور اس کے بعد میں یہاں پر $1 لکھتا ہوں کیونکہ ابھی کمیشن بیلنس $1 ہے اور یہاں پر آپ نے پین لکھنا ہے اور اس کے بعد سمپلی وڈرا پر کلک کرنا ہے اور کنفرم کرنا ہے کہ ہاں یہ اکاؤنٹ صحیح ہے یا نہیں ہے۔ یہ سب کنفرم پر کلک کرتے ہیں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پے آؤٹ ہیز بین پروسیڈ سکسیزفلی مینولی 0.90 آپ کو مل جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اسی طرح آپ تینوں اکاؤنٹس کا وڈرا آپ آسانی سے کر سکتے ہو۔ مین بیلنس سے کرنا چاہتے ہو، پرفیکٹ منی میں کرنا چاہتے ہو، بی ٹی سی میں کرنا چاہتے ہو، ایزیلی آپ وڈرا کر سکتے ہو اور 24 گھنٹے میں انشاءاللہ مل جائے گا۔ ابھی اس مہینے مارچ کا جو وڈرا ہے وہ تو 4 سے لے کر 7 تاریخ کے درمیان مل جائے گا، پر اس سے پہلے وہ ہمیں 1 تاریخ سے لے کر 5 تاریخ کے درمیان ملتا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کا ایک سمپل سا ویڈیو۔ امید رکھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔